खुदावंद आपके साथ हो। हमारे लिए आज की पाक अंजील मुकद्दस मत्ती के मुताबिक ए खुदावंद तेरी तमजीद हो। और यीशु हजूम को देखकर पहाड़ पर चढ़ गया और जब बैठ गया उसके शागिर्द उसके पास आए और वो अपना मुंह खोलकर उन्हें सिखाने लगा। मुबारक हैं वो जो रूह के गरीब हैं, क्योंकि आसमान की बादशाही उन्हीं की है। मुबारक हैं वो जो हलीम हैं, क्योंकि वो जमीन के वारिस होंगे। मुबारक हैं वो जो गमगीन हैं, क्योंकि वो तसल्ली पाएंगे। मुबारक हैं वो जो रास्ते के भूखे और प्यासे हैं, क्योंकि वो आसूदा होंगे। मुबारक हैं वो जो रहम दिल हैं, क्योंकि उन पर रहम किया जाएगा। मुबारक हैं वो जो पाक दिल हैं, क्योंकि वो खुदा को देखेंगे। मुबारक है वो जो सुलह कराते हैं, क्योंकि वो खुदा के फर्जंद कहलाएंगे। मुबारक है वो जो रास्ते के सबब से सताए गए, क्योंकि आसमान की बादशाही उन्हीं की है। मुबारक हो तुम जब मेरे सबब से लोग तुम्हें लान तान करें और सताएं और हर तरह की बुरी बातें तुम्हारी निस्बत नाहक कहें। खुश हो और खुशी करो, क्योंकि आसमान पर तुम्हारा अजर बड़ा है, इसलिए कि उन्होंने उन नबियों को जो तुमसे पहले थे इसी तरह सताया। पाक अंजील के वसीले से हम सब के गुनाह मुआफ किए जाएं। गुड मॉर्निंग प्यारे भाइयों और बहनों। आज 1 नवंबर है और 1 नवंबर को पाकमा कैथलिक कलीसिया तमाम मुकद्दसीन की ईद मनाती है और आज की पाक अंजील मत्ती की अंजील में से ली गई है, जिसमें से हमारी मरकजी आयत करीमा है, मुबारक है वो जो पाक दिल हैं, क्योंकि वो खुदा को देखेंगे। प्यारे भाइयों और बहनों, इंसान वसी तरीन कायनात का एक आला व अरफा मजहर है, जो न सिर्फ अपने खालिक के करीब तर है, बल्कि बहुत सी खुदाई सफ़ात अपने अंदर रखता है। बुनियादी तौर पर इंसान अपने खालिक हकीकी के चेहरे पर खल्क किया गया, लिहाजा इंसान खुदाई हुस्न का भी अक्स और परतू है। तारीख हमें बताती है कि इब्तदाई कायनात से खुदा ने इंसान को अपनी हजूरी और अपना वसाल अता किया। वही खुदा जो बनी इसराइल पर अजीम व महीब मज़ाहिर फितरत में बड़ी हैबत से ज़ाहिर होता और जिसके चेहरे की तजल्ली हजरत मूसा बर्दाश्त न कर सके। बाग अदन में अपनी मखलूक के रूबरू होता आदम को एक आवाज सुनाई देती है, तू कहाँ है? यकीनन वो वहां नहीं है जहां उसे होना चाहिए। कोई अहम चीज खो गई है। इंसान अपने ही हवास से मगलूब होकर वो वसाल खो देता है जो अलाही परवरदिगारी ने उसे अता किया था। खुदा इंसानों के इस रवैये पर जरूर खफा हुआ कि ये फराग उसने कभी चाहा ना था। इस आलम बरगश्तगी में इंसान ने क्या क्या दुख ना उठाए। इसी आहो फगा की आवाज बराबर अलाही ऐवानों में पहुंचती रही। रिश्ता तो आखिर रिश्ता है। खुदा इंसान को सजा जरूर देता है, मगर उसे बेसरो सामान नहीं छोड़ता। वदन की पोशाक उसे दोबारा पहनाना चाहता है। वो उसे उसी दर्जा पर देखना चाहता है जिस पर वो तख्लीक किया गया। लिहाजा उसे ये बात बिल्कुल न भाई कि फासले ऐसे भी होंगे, ये कभी सोचा ना था। फासले ऐसे भी होंगे, ये कभी सोचा ना था। सामने बैठा था मेरे और वो मेरा ना था। फासला तकलीफ दे होता है। हिजर दिल को छाननी छाननी कर देता है। खुदा से दूरी मौत है और उसका कुर्ब जिंदगी है। खुदा मोहब्बत है और मोहब्बत जिंदगी है। खुदा अपने जोश से मुस्तस्ना नहीं हो सकता है। उसकी मेहर वफा जोश तो मारेगी। उसने इस फासले को मिटाने में कोई कसर बाकी ना छोड़ी।
دانیال کی کتاب میں لکھا ہے، اے صادقو کی روحو اور جانو، خداوند کو مبارک کہو، اب تک اس کی حمد و توصیف کرو۔ اے عابدو اور دل کے حلیمو، خداوند کو مبارک کہو، اب تک اس کی حمد و توصیف کرو۔ پیارے بھائیوں اور بہنوں، ایسے ماحول میں پیارے بھائیوں اور بہنوں ایسے ماحول کو عمل میں لانے کے لیے خداوند نے ایک عملی ذریعہ بھی فراہم کیا، اور نوح انسان کی محبت میں سرشار ہو کر اپنے لخت جگر کے لہو سے وہ عہد تحریر کیا کہ دیدار الہی خواب سے تعبیر بن سکے، اور اس دعوت کے لیے اور ذریعہ عطا کیا، راہ، حق اور زندگی میں ہوں۔ اب جو لوگ اس کے متحمل ہیں اور جو محو سفر ہیں، کلیسیا آج انہیں خراج تحسین پیش کرتی ہے۔ جو لوگ متحمل ہیں وہ محو سفر لوگوں کے لیے مثال ہیں، جن کے اسوہ حسن کی پیروی کر کے ہم وہ منزل پا سکتے ہیں۔ بات اگر پارسائی کی دعوے کی ہو تو اس کے حضور کوئی ٹھہر نہیں سکتا، البتہ ایک صراط مستقیم ہے، طویل مسافت ہے، راستہ کٹن ہے، مگر دعوت عام ہے۔ تم کامل بنو جس طرح تمہارا آسمانی باپ کامل ہے۔ کون ہے جو اس کاملیت تک پہنچ سکتا ہے؟ کون ہے جو اس کاملیت تک پہنچے ہیں؟ یہ وہ لوگ ہیں جن کے بارے میں یوحنا عارف نے فرمایا ہے کہ جو بڑی اذیت سے نکل کر آئے ہیں، اور جنہوں نے اپنے جاموں کو برے کے خون سے دھویا ہے اور انہیں سفید کیا ہے۔ یہ وہ ہیں جو بشری رغبتوں کے ساتھ مسلسل برسرے پیکار رہے ہیں اور بالآخر غالب آئے ہیں، تاکہ اس کے ہم شکل بن سکیں جو روحانی اور نورانی ہے۔ دل کی طہارت کا انعام خدا کا وصال ہے، چونکہ دل ہی منبع ہے نیکی کا بھی اور بدی کا بھی، اور ایک دل ہو کر وہ ہر روز ہیکل میں جمع ہوا کرتے اور گھر گھر روٹی توڑا کرتے، خوشی اور دل کی صفائی سے کھانا کھایا کرتے۔ آسمانی شہر کا یہ ایک زمینی منظر نامہ ہے جہاں خدا کی موجودگی اور حضوری ہے۔ انہی مقدسین کی رفاقت پر ہمارا ایمان ہے، جن میں اعلیٰ زندگی کے تمام اوصاف پائے جاتے ہیں۔ یہ وہ پھل ہیں جو ان کی پہچان ہے کہ وہ کس کے شاگرد ہیں۔ مقدس پالوس رسول ان اوصاف کو کچھ یوں بیان کرتے ہیں، مگر روح کا پھل محبت ہے، خوشی ہے، سلامتی ہے، صبر ہے، مہربانی ہے، نیکی ہے، ایمانداری ہے، حلیمی ہے اور پرہیزگاری ہے۔ ایسے کاموں کی کوئی شریعت مخالف نہیں، اور جو یسوع کے ہیں انہوں نے تو جسم کو اس کی رغبتوں اور خواہشوں سمیت مصلوب کر دیا ہے۔ اگر ہم روح کے سبب زندہ ہیں تو روح کی تقلید کرنا چاہیے۔ یہ وہ مقدسین ہیں، انہی مقدسین نے انہی اصولوں پر عمل پیرا ہو کر خدا کا دیدار حاصل کیا۔ یہ کس قدر مختلف بلکہ ضد ہیں ان کاموں کے جو جسم کی خواہش پر مبنی ہیں، اور جسم کے کام تو ظاہر ہیں، یعنی حرام کاری، ناپاکی، بد پرہیزی، بت پرستی، جادوگری، دشمنی، جھگڑا، حسد، غضب، تفرقے، جدائیاں، بدعتیں، رشک، نشہ بازی، اوباشی اور ان کی مانند۔ مقدس پولس رسول کے مطابق ایسے لوگ خدا کی بادشاہی کے وارث نہیں ہو سکتے۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو اندر سے باہر آ کر انسان کو غیر مومن بناتی ہیں۔ مقدسین ہمیں ایک راستہ دکھاتے ہیں، چلنا ہم نے از خود ہے۔ ان کی شفاعت اس راستہ کو آسان بنا سکتی ہے۔ مقدس تھامس ایکوائنس فرماتے ہیں کہ خدا کے قانون کا تقاضا ہے کہ ہم اس کے حضور مقدسین کے ذریعے پیش کیے جائیں۔ اپنی شفاعت کے ساتھ ساتھ وہ ہمیں یہ بھی سکھاتے ہیں کہ خدا کے قرب کا راستہ دشوار سہی لیکن ناممکن نہیں ہے۔ خدا مجھے اور آپ سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پیارے بھائیوں اور بہنوں، آج کے پیغام کا جو
آخذ کیا ہے مضمون، وہ میں نے پرستش سال دوم کی کتاب سر سیمول رفائل کے مضمون میں سے لیا ہے، اس سے استفادہ حاصل کیا ہے، لہٰذا اس اچھے کام کے لیے ہم سر سیمول کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ایک بار میں پھر آپ لوگوں سے اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ مہربانی کر کے آپ اس چینل کو لائک کیجئے، اس کو سبسکرائب کیجئے، دوسروں کے ساتھ بانٹیں تاکہ خدا کا پیغام جو کہ وہ سب کے پاس پہنچ سکے۔ تھینک یو ویری مچ۔